अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अजीम सियाल। आज के आम डबल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। एक तो बड़ी खबर है कि पंजाब में पीपल पार्टी इन हो रही है। बल्दियाती इलेक्शन से पहले पीपल पार्टी पंजाब में फराल टारपुर को मैदान में उतार दिया है। इसके अलावा मौलाना फजल रहमान एक बार फिर बरस पड़े इस्टेब्लिशमेंट पर और उन्होंने सूबों के हवाले से भी आम बयान सामने आया है। उनका कहना है कि एक घर में लोग ज़ख्मी पड़े हों तो आप उस सूबे को उस घर को उसका विरासत कर लें, तो ये अच्छी बात नहीं। मज़ीद भी आज के प्रोग्राम में डिस्कस होगी। स्ट्रीट मुहिम के सिलसिले में सोहेल आफरीदी का जो जलसे हैं वो जारी है। उन्होंने कहा है कि अब 40 लाख लोग इस्लामाबाद वो लाएंगे। इसके अलावा मज़ीद आम डेवलपमेंट भी है। कल के प्रोग्राम ने जो हमने आपको बताया था कि पिंडी में फ़ौज तैनात हुई है, उसी हवाले से आज के प्रोग्राम में भी हम आपको उसके हवाले से भी डिस्कस करेंगे। इसके अलावा मज़ीद भी डेवलपमेंट है, तो इन तमाम तर मौज़ूआत पर बातचीत करेंगे। इसके आगाज़ में चलते हैं, ख़ास करके इमरान खान बानी PTI के हवाले से जो मुसलसल अलशफा अस्पताल में मुंतकिल के बजाय पिम्स अस्पताल में मुंतकिल किया गया था, उसका इलाज मौलिज के। आज उसकी बहन नौरीन खान की इमरान खान से मुलाकात हुई है। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान ने PTI के चेयरमैन ने उन्होंने कहा कि इमरान खान से कोई जो मुख्तलिफ क़यासराइन चल रही है उनमें कोई सदाकत नहीं। नौरीन खान न्याजी की मुलाकात में वो नौरीन खान बहुत खुश हैं। उन्होंने कहा कि मैं इस बात की तस्दीक कर सकता हूँ कि बानी PTI ने ना कोई पार्टी से किसी से नाराज़ है, ना सोहेल आफरीदी से नाराज़ हैं। तो ये बैरिस्टर गौहर खान का कहना था कि इमरान खान के हवाले से ये मुख्तलिफ क़यासराइयाँ चल रही थी वो बिल्कुल जो है गलत है। इमरान खान पार्टी पर एतमाद है और पार्टी ठीक तरीके से चल रही है, तो ये आम डेवलपमेंट है। इसके अलावा आज तहरीक इंसाफ की जानिब से CM KP के सोहेल आफरीदी ने स्ट्रीट मुहिम के सिलसिले में एक बड़ा जलसा किया है, जहां वो खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि 40 लाख लोग वो इस्लामाबाद लाएंगे। तो उन्होंने कहा कि बानी PTI की सेहत के हवाले से जो हुकूमत ने धोखेबाजी की है, इसके सिलसिले में 27 अक्टूबर को जो होने वाला लॉन्ग मार्च है उसमें बड़ी तादाद में लोग वहाँ पर आएंगे। तो उनका कहना था कि स्ट्रीट मुहिम के सिलसिले में दीगर इलाकों में भी वो जलसे करेंगे। तो अडिया जेल में मंगल के रोज़ को बानी PTI से मुलाकात का दिन होता है। देखते हैं अब कितने लोग वहाँ पर आ रहे हैं। इसके अलावा PTI के हवाले से भी ये ख़बरें हैं कि आने वाले कुछ दिनों में 9 मई के हवाले से जो मुकदमात हैं फ़ौजी अदालतों के हवाले से, शायद इमरान खान को जो बानी PTI है उन पर या उसकी अहलिया पर ये फ़र्द जुर्म आयद किया जाए। इसी हवाले से कहा जा रहा है कि जो रावलपिंडी में जो 6 माह के लिए पंजाब हुकूमत की सिफारिश पर फ़ौज तलब की गई है, स्टैंड बाय फ़ौज को रखा गया है। तो उसकी 200 का आइन के आर्टिकल 247 के तहत पिंडी में फ़ौज की तैनाती के हवाले से इसी मामले पर कहा जा रहा है कि कोई मुमकिन गड़बड़ हो तो इसी सूरत में उसको कंट्रोल के लिए फ़ौज स्टैंड बाय रहे। तो PTI बानी पर अब कहा जा रहा है कि मुख्तलिफ तज्ज़िया निगार कह रहे हैं कि उन पर 9 मई के वाक़यात के हवाले से फ़र्द जुर्म शायद लागू हो सकता है, मगर इस बात की अभी तक कोई तस्दीक नहीं हुई। तो ये आम डेवलपमेंट है। इसके अलावा अब मैंने कई प्रोग्राम में कई वीलॉग में पहले भी आपको बताया है कि पाकिस्तान पीपल पार्टी जो है वफाकी हुकूमत से अब
تنگ آ چکی ہے. مختلف آپ کا اس کا رد و عمل کشمیر کی الیکشن میں دیکھے تھے کہ کشمیر میں جو الیکشن ہوئی تھی اس میں بلاول بھٹو نے جس طرح کے بیانات دیے تھے اور کہا تھا کہ اب مسلم لیگ نون کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے اور وزیر اعظم کی الٹی گنتی شروع ہوئی ہے. انہوں نے دوسرے دن یہ کہا تھا کہ الٹی گنتی اس کے گھر سے شروع ہوئی ہے. پنڈی اسلام آباد اور لاہور کے درمیان یہ الٹی گنتی ہوئی ہے. تو اسی صورتحال کے حوالے سے اب پیپل پارٹی بھی وفاق سے دوریاں اختیار کرتے ہوئے پنجاب میں اب پارٹی کو منظم کرنے کے لیے فریال ٹالپور کو میدان میں اتارا ہے. فریال ٹالپور جو پنجاب میں آنے والے بلدیاتی الیکشن میں پارٹی کو مزید مضبوط کرنے کے لیے وہاں مریم نواز کے مقابلے میں سامنے آئی ہیں. تو آج انہوں نے جو ہے اس کے مرتضیٰ جو ہے جنرل سیکرٹری پنجاب کے انہوں نے آج چنوٹ سے علاقے حسن علی قاضی صاحب ہیں جو ایک بڑے نام اور قدبت پالے بندے ہیں, اس کو پیپلز پارٹی میں دوبارہ شمولیت کی کرائی ہے. اور اس کے کیونکہ اس کا 3 مرتبہ MPA پہلے بن چکے ہیں وہاں چنوٹ کے علاقے سے, تو مریم نواز کے مقابلے میں فریال ٹالپور اب پنجاب میں ایکٹو ہوگی, سرگرمیاں کریں گی. پیپل پارٹی چاہتی ہے کہ آنے والے جنوری میں جو انتخابات ہو رہے ہیں بلدیاتی, اس میں پنجاب میں پیپل پارٹی نون لیگ کو ٹف ٹائم دینے کے لیے فریال ٹالپور کو یہ میدان میں اتارا گیا ہے تاکہ وہ پارٹی کو وہاں مضبوط کر سکے. میاں نواز شریف کی وزیر اعظم شہباز شریف سے یہاں ملاقات ہوئی ہے. خاص کر کے جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے وہ کشمیر کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ کشمیر کے حکومت سازی کے حوالے سے جو ملاقات میں عام بحث موضوع رہا ہے, مگر اس سے پہلے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ جو ملک میں سسٹم ہے وہ ملک میں صورتحال خاص کر کے پیپل پارٹی کی طرف سے نون لیگ کی حکومت کو جو ہے خلاف جو ہے ناراضگیاں ہو رہی ہیں, ان پہ بات چیت کی گئی ہے. خاص کر مولانا فضل الرحمان جو اپوزیشن اتحاد کو گرینڈ الاؤنس بنا رہے ہیں اس کی سلسلے میں بھی شہباز شریف نے نواز شریف سے گفتگو کی ہے. ساری صورتحال کو ہنگامی طور پہ مسلم لیگ نون اب اس مانیٹرنگ کر رہی ہے کہ کس طرح اس مشکلات سے نکلا جائے. تو یہ عام ڈیولپمنٹ ہے ادھر. اب چلتے ہیں مولانا فضل الرحمان جو پشاور میں کارکنوں کے جلسے سے خطاب کر رہے تھے, آج انہوں نے اسٹیبلشمنٹ پر سخت تنقید کا نشانہ بنایا ہے. خاص کر کے آرمی چیف کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جو اس کے اختیار رہتے ہیں میں ان سے اختیارات سے مجھے اعتراضات ہیں, مگر وہ انہوں نے کہا کہ وہ اپنے جو محکمہ ہے اس میں خود جو جا کر کرنا چاہتے ہیں کریں, مگر اسمبلی کے اوپر پر ایک شخص کو جو بٹھایا ہے وہ نہیں ہوگا. انہوں نے کہا کہ 18ویں ترمیم میں جو صوبوں کے NFC ایوارڈ کا معاملہ ہے وہ قانونی ہے, اس کو توڑ متوڑ کر کے صوبے بنانے کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں اور NFC کو توڑ کے یہ مزید جو وفاق کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ایک گھر میں اگر دونوں طرف سے بھائیوں کی لڑائی ہو تو اس گھر کو توڑنے کی جو معاملہ ہوتا ہے وہ وقت کی درست بات نہیں ہوتی. تو یہ ان کو سمجھ جانا چاہیے کہ اب یہ وقت حالات ایسے نہیں ہیں جو آپ صوبوں کی تقسیم کی بات کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ صوبے تقسیم نہیں ہوں گے. انہوں نے کہا کہ صوبوں کی تقسیم کے حوالے سے حمایت حاصل کرنے کے لیے لوگوں کو جو ہے اقتدار دینے کے جو ہے افریں کی جا رہی ہیں, مگر یہ ایسی اقتدار ہمیں نہیں چاہیے کیونکہ مولانا فضل الرحمان اب گرینڈ الاؤنس کے سربراہ بننے جا رہے ہیں کیونکہ انہوں نے بڑا گرینڈ الائنس اپوزیشن کا جوڑا ہے. اس میں آنے والے دل ذرائع کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کو PTI کی جانب سے اپوزیشن لیڈر بنانے کی آج کی گئی ہے اور
پی ٹی آئی اب محمود خانہ چکزئی سے جو ہے ناراض ہے، اس کو ہٹانا چاہتی ہے، مولانا فضل الرحمان کو اپوزیشن لیڈر بنانا چاہتی ہے، تاہم مولانا اس اپوزیشن لیڈر بننے کے لیے راضی تو نہیں ہے، مگر پی ٹی آئی کی جانب سے انہیں آفر کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے حوالے سے جو آفر ہوئی ہے اس پر مولانا آنے والے دنوں میں مزید ان کی جو لہجہ ہے وہ سخت ہو رہا ہے اور مزید بھی سخت ہونے جا رہا ہے۔ یہ تو آج کی عام ڈیولپمنٹ تھی۔ آنے والے پروگرام تک دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔